السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جناب سید انور حسین صاحب نے کھام گاؤں مہاراشٹر سے سوال کیا ہے کہ اگر کوئی امام کچھ نمازیں چھوڑتا ہو تو اس کے پیچھے نماز درست ہے یا نہیں. دیکھیے, نماز پڑھنا یہ فرض ہے, اور ایک وقت کی نماز بھی اگر جان بوجھ کے چھوڑتا ہے تو وہ فاسق مولین ہے, اور فاسق مولین کے پیچھے نماز مکروہ تحریمی واجب الاعادہ ہے. ہرگز ایسے امام کے پیچھے نماز نہ کی جو خود نماز چھوڑتا ہو, بلکہ امام اسے بنایا جائے جو نماز کی پابندی کرتا ہے.